مسلم شریف کے اندر روایت موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے سنا، وہ فرما رہے تھے کہ جو لوگ جمعہ چھوڑ دیتے ہیں وہ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں، وگرنہ اللہ رب العالمین ان کے دلوں پر مہریں لگا دیں گے اور وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے، انہیں کسی نیک کی بدی کی پرواہ نہیں رہے گی۔ دلوں پر مہر لگانے کا مطلب یہ ہے کہ دل کو کسی غلاف میں بند کر کے اس پر مہر لگا دینا تاکہ اس تک خیر کا کوئی حکم کوئی امر بھی نہ پہنچ سکے معاذ اللہ۔ ایسے میں ایک جمعہ چھوٹنے کے بعد دوسرا تیسرا چھوٹتے جاتے ہیں، ہمیں کوئی فکر نہیں ہوتی، ہمارا سارے کا سارا دل سیاہ ہو چکا ہوتا ہے، ہم غافل ہو جاتے ہیں، ہمارا ایک موبائل گم ہو جائے ہمیں سارا ہفتہ اس کی فکر رہتی ہے، ہمیں یہ فکر نہیں کہ ہماری نماز ضائع ہو رہی ہے، ہمیں یہ فکر نہیں کہ ہمارا جمعہ ضائع ہو رہا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔